کیا تھا وعدہ یہ سیدا سے، ایک قوم خلق ہوگی زہرا تیری دعا سے، ثابت کرو وہ تم ہو اس گریہ بکا سے، تمام دین کو قبولیت کی خاطر مل کے بلند تر صلوات
واحد زي ما قلت لي مجاش كل الكلام مختلفش في المرحلة بس ما زيادة مزعج النوم وانا مطلع درميان صوت جدا بطلوها لكن بتشغلاكي فاسها تبديل قلبي بكاسي ايام دي انتخاب كده جسد تنجم لي جاز دي مقصودها ورأسي جاز دي ترم الله دي لا كتاب دي عيان جسد قرآن كل الله تقليل مصر ويسر هداية مرأي اور جس قرآن کو اللہ نے دین اسلام دے قانون دی کتاب بنائی اور جس قرآن کو اللہ نے چار بہترین اور صاف عطا کیا سورہ یونس کے خالق نے واضح طور پر شاید فرمایا کہ قرآن کو میں اللہ چار بہترین صفات عطا کیتی ہیں جنہیں جو پہلی صفت ہے کہ قرآن بندیاں واسطے بہترین واضح وسیلہ ہے قرآن واضح نصیحت ہے اس میں اللہ نے انبیاء دا ذکر کر کے انہاں دی امت دا ذکر کر کے نافرمانی تے عذاب دا ذکر کر کے اور توبہ کرن والے دی توبہ قبول کر کے قیامت تک لوکاں واسطے نصیحت دا برکت بنے قرآن اور دوسری صفت خالق نے اس قرآن مجید کو باعث شفا قرار دیتا ہے بدن دی بیماریاں واسطے بھی اور روح دی بیماریاں واسطے بھی وہ نزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة وللمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا اور تیسری صفت خالق کریم نے تیسرا اوصاف تیسرا مقام قرآن مجید کو خالق نے عطا کیتے اہل ایمان واسطے اللہ نے قرآن کو باعث ہدایت بنایا اور چوتھا اوصاف اللہ نے عطا کیتے ان لوگوں واسطے جڑے لوگ حق باطل دے درمیان تمیز کرن دے اللہ نے اس قرآن کو انہاں واسطے بیان رحمت قرار دیتا ہے بالکل ان پر صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق کریم نے قرآن مجید کے واسطے طور پر ارشاد فرمایا وہ ان الذين عند الله الاسلام میں اللہ کے نزدیک پسندیدہ ترین دین دین اسلام ہے فَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ دین اسلام کے علاوہ کوئی بھی کوئی دوسرا دین اختیار کرے سی میں اللہ ہرگز قبول کو نہ کرے سی اور فی الآخرت من الخاسرین اور بندہ روزے قیامت سوائے نقصان خسارے دے کچھ حاصل نہ کرے وہ دین اسلام جس کو نبی کہنا ہے وہ دین اسلام جنہوں کو اس نے بچایا ہے اور وہ دین اسلام انبیاء دا مقصد پہنچاؤ دی دین اسلام اور اسے ہی دین اسلام کو رسول اکرم نے 23 سال دی محنت ہے جن لوگ کا تک پہنچایا توجہ ہے سارے آمین میں بالکل جلدی میں کرے نا اور زیادہ میں مزہ نہیں ہونا تھا میں تکرار کر دیا خلاصہ یہ کرنا چاہنا دین اسلام آدم کھلنا ہے دین اسلام نوح نے تبلیغ کی تھی اسے دین دی ابراہیم خلیل اللہ آگ دے وچ گئے اسے دین دی خاطر تمام انبیاء مسائل برداشت کیتے اسے دین دی خاطر اور اللہ نے اپنا آخری رسول بھیجے اسے دین کی ہدایت یہ کہنے لگا رہے تو انہوں نے زمانے میں بھی کلمہ تبدیل ہو رہا مثلا اللہ لا الہ الا اللہ آدم صلی اللہ لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ غلب زمین آنے بہنے لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ یعنی پہلا کلمہ ہو ہے ابو نبی دی نبوت و رسالت مطابق نہ تبدیل کرتی یعنی توحید درس ہے اللہ کو علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں آدم اللہ کا چنا ہوا سفیہ نوح نبی ہے ابراہیم اللہ کا دوست ہے اور اتنا عظیم دوست ہے ابراہیم خلیل اللہ مہمان کو ایک دفعہ دروازے پہ آ گئے اور میرے
اس میں کوئی ایسی چیز نہیں جڑی مہمان کو دیتی ہے. اللہ تعالیٰ بھی دیکھ کر فرمانے لگے کرو کوئی کپڑا کوئی تھیلا میں کو دیو تاکہ میں اپنے دوست کو اٹا ادھار کروں. تھیلا کہیں گے ریگستان کے بیچ ریت بھری نے آ رکھی نے دروازے پہ آپ مہمان نال مصروف ہو گئے اتنے بھی بیوی دیکھیے اللہ کا نبی غذا تیار ہو گئی ہے مہمان کو کھانا دو. اس لیے حضرت ابراہیم نے وہ کھانا دیتا ہے بہترین قسم کی خوشبو پوچھنے میں سارا تسان فرمایا گھر کوئی ایسی چیز نہیں جی مہمان کو دیتی بنے یہ بہترین عمدہ غذا. حضرت سارا دیکھ کر میں نے جھوٹ میں ہی نہیں بولا یہ اٹا وہ ہے جڑا تسا اپنے دوست کو ادھار آ گیا. اس نے حضرت ابراہیم رب کے سامنے سجدہ ریز ہوئے دست دعا بلند کر کے نہ تو کہ بہترین دوست ہے جڑا اپنے دوست کو شرمندہ کرے گا. تین پیغام وہ ہے جڑے سارے نبی کہنے تو ہی دیکھو گا درس موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ اور آخر نبی خالق نے کیسا آگے میں زیادہ آگے کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اور اس انداز دے میں جس کو اللہ نے دین اسلام کو پسند کیتے 23 سال رسول اکرم نے اس دین اسلام کو لوگوں تک پہنچائے لوگوں تک پھیلائے اور اپنے آخری خطبے دے میں جا کر نے بڑا عظیم فصیح و فریم خطبہ ہے اس خطبے کی عظمت کا اندازہ لگاؤ کہ جس قدیر کے خطبے دے ہوتے آیت اللہ قدیری نے کتنی کتاباں لکھ چھوڑے صرف ایک خطبہ قدیر. میں کتاب کے پڑھتا نہیں آیت اللہ امینی نے اپنی کتاب میں جملہ لکھا ہے کہ عالم خواب دے وچ انہاں ایک منظر دیکھا ہے کہ معاشر کا میدان لگا ہوئے سارے لوگ اللہ کی بارگاہ دے وچ جمع ہیں پر منظر بڑا عجیب ہے. انہاں لکھا ہے کہ علی مولا معاشر کے میدان دے وچ ہیں اور امیر المومنین نے آیت اللہ قدیری دا ہاتھ بغل وچ اینے پاتا ہوئے جیویں کوئی اپنا قریبی دوست اپنے دوست دا ہاتھ پکڑے اور اللہ کی بارگاہ میں جا کے امیر المومنین دست دعا بلند کی تیرے دیکھ کے فرمایا خالق اللہ آج روز محشر میں علی تیرے کو یہ دعا پہ مانگا اے اللہ قدیری کا چہرہ اینے منور کر دے اینے روشن کر دے جیویں دنیا چ اینے دشمن دے سامنے میں علی کا چہرہ منور اس دین کو پھیلانے
رسول اکرم نے پتھر کھا دیا، محنت کیتی، سارا کچھ برداشت کیتے اس دین کو بچانے والے تھے۔ ایک میں چاہ کھاں ایک مثال کے طور پہ جملہ چاہ کھاں کہ دین دا درخت انسانی شکل دے وچ آ کھڑا ہے امام حسین دے کول، اور ادا کھڑے ایسا ہر دا ان کو دا لایا پڑے نام ہا جے تک تو رانا زندہ رہے میں تر و تازہ و شاداب رہی ہاں۔ ایک وقت ایسا بھی ہے تو رانا تو بعد میں مرچھاں لگی ہاں میری انجڑا دے وچ تواری ماں زہرا دے پہلو دا خون لگے، کچھ عرصہ تر و تازہ رہیاں بعد تواری باب علی دے سر دا خون لگے، کچھ عرصہ تر و تازہ رہیاں بعد تواری بھیرا حسن دے ذکر دے ٹکڑے لگے، اور دشمن دی گرم ہوا نے میرے کو بد مرچھا دیتے۔ دینی میں آنے بطول دلال میں ایک تفصیل و مثال دس کا کرنا اس نانے دلائے ہوئے پودے کو ہاں نہ لا کے یہ مجھا کسی ہو میرے نانے دلائے ہوئے پودا میرے باب سراب کی تے کو آرزی، اما زہرا سراب کی تے آرزی، ویر حسن سراب کی تے آرزی، میں تے کوئی خودی سراب کرے سا قیامت کا سوری تطرو ہو سکتے مت دشمن تے کو میلی آکھ چاہ کے نہیں دے سکتا، میں تیری جڑا دے وچ ہے ایک پر نہ خون نہیں دے سا، غافی نہ خون نہیں دے سا، الیس کا نہ خون نہیں دے سا، اور اپنی گردن نہ خون نہیں دے سا۔ اج دی بھائیوال کھڑی ہوئی علی دی تھی دیکھ کے دی او میرے نانے دلایا ہویا پودا میرا بھرا اپنے مجیدا دے خون نال تیری جڑا شراب کرے سی، میں زینب وعدہ کرے نی ہاں اپنے سارے چادر دے نال دشمن دی دھوپ تو دے کو بچے سا۔ اور حقیقت ہے اج دین اسا تک موجود ہے، اج میں نمازی ہاں، روزے دار ہاں، میں دیندار ہاں، جو کچھ بھی ہاں مرو نے منت زہرا دے نال، اور حسین دے مظلوم دا احسان صرف شیعہ تے نہیں اور نہ ہی اہل سنت ہے، محسن انسانیت زہرا دا نال۔ دعا اس کرے کر خدایا اصل نگارا کو اس دین کو سمجھن اور عمل کرن دی توفیق عطا فرمانے، روزے قیامت رسول اکرم دی نگاہوں دے وچ سب سرخ ہو فرمانے، مرحوم مرحومین دے درجات دی بلندی دی خاطر بلند ترسا۔ آمین۔